अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी आशिकान रसूल के लिए उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक बड़ा अजीबोगरीब वाक़या लेकर आए हैं, जिसको सुनने के बाद आपका दिल और ईमान यकीनन ताज़ा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आज से पहले शायद ये वाक़या आपने कभी नहीं सुना होगा। प्यारे दोस्तों, आप सभी आशिकान रसूल से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, उमर फारूक आज़म के दौर में एक गरीब काफ़िला मदीना मुनव्वरा के करीब आकर रुका, जिस काफ़िले में एक मियाँ और बीवी थे। बीवी हामिला थी, यानी कि प्रेग्नेंट थी। ऐसे में वो उमर फारूक आज़म से मुलाकात के मुंतज़िर थे और ये चाहते थे कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी मदद करें। तो दोस्तों, जब वो काफ़िला मदीना मुनव्वरा में रुका, तब उस वक्त उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भेस बदल कर मदीना में घूम रहे थे, ताकि किसी गरीब की आवाज़ को सुन सकें और उसकी मदद कर सकें। प्यारे दोस्तों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बड़ी शान है कि वो भेस बदल कर गरीबों की मदद किया करते थे। ऐसे में जो गरीब लोग थे वो आपको पहचान नहीं पाते थे कि ये वक्त के बादशाह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, जब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन मियाँ बीवी के खेमे से गुज़रे, तो उस वक्त खेमे से एक ज़ोरदार चीखने की आवाज़ आई। तो जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस आवाज़ को सुना, तो फ़ौरन उस खेमे में आवाज़ लगाई और ये बात कही, ये औरत क्यों चीख रही है। तो ऐसे वक्त में उस औरत का शौहर फ़ौरन बाहर आया और आकर ये बात कहने लगा, मेरी जो बीवी है वो पेट से है, इसलिए वो चीख रही है, इसलिए रो रही है कि बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है, लेकिन हमारे पास कोई भी ज़रूरत का सामान मौजूद नहीं है। ये बात सुनते ही फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये बात कही, अगर आप चाहो तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपनी ज़ौजाए मोहतरमा यानी अपनी बीवी को आपके खेमे के करीब लेकर आऊं और वो आपके बीवी की मदद करे, ताकि आपके बीवी के बच्चे की आसानी से पैदाइश हो सके। ऐसे वक्त में वो जो शख्स था वो राज़ी हो गया और बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया, और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फ़ौरन अपने घर आए और अपनी बीवी से कहा, मदीना मुनव्वरा में एक काफ़िला आया हुआ है, वो लोग बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं। ऐसे वक्त में उस खेमे में एक औरत है जो पेट से है, यानी हामिला है, और बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है, और वो जो औरत है वो दर्द के मारे तड़प रही है। उनके पास इतने पैसे नहीं हैं जो किसी तबीब को बुला कर ले आए। और प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जो बीवी थी वो ये बात कहने लगी, अगर ये आपका हुक्म है तो मैं ये करूँगी, मैं आपके साथ चलने को बिल्कुल तैयार हूँ। तो दोस्तों, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनकी बीवी उस खेमे की ओर चल पड़े, और वहां पहुंचते ही उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी उस खेमे में दाखिल हुई और जाकर उस औरत की मदद करने लगी। प्यारे दोस्तों, कुछ देर के बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी ने ये आवाज़ लगाई, ए अमीरुल मोमिनीन, इस औरत के शौहर को बता दीजिए, इनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उस शख्स को अल्लाह ताला ने बेटा अता किया है। तो जैसे ही उस शख्स ने ये बात सुनी कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी ने अमीरुल मोमिनीन अल्फाज का इस्तेमाल किया, तो फ़ौरन ही उस शख्स के होश उड़ गए।
فوراً ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ڈرتا ہوا الگ ہو گیا۔ پیارے دوستو، یہ وہی شخص تھا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدد کی گہار کرنے آیا تھا، اور وہ یہ چاہتا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی مدد کریں، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا اس قدر مدد کریں گے کہ اس نے تصور بھی نہیں کیا تھا، اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ ان کا لباس دیکھ کر وہ شخص اس بات کا اندازہ نہیں لگا پایا کہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ پیارے دوستو، یہ ہوتی ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان۔ اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزارتے ہیں۔ آدھی دنیا کے بادشاہ ہونے کے باوجود آپ کا جو پہناوا تھا وہ اس قدر سادہ تھا کہ لوگ آپ کو خود پہچان نہیں پاتے تھے کہ آپ ہی آدھی دنیا کے بادشاہ ہیں۔ ایسی سادگی بھری زندگی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزاری۔ جب یہ واقعہ گزر گیا، اس شخص کو بیٹا پیدا ہو گیا، تو ایسے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات فرمائی، تم مدینہ منورہ کس حاجت سے آئے تھے؟ تو ایسے میں اس شخص نے یہ بات بتانے لگا کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے، اور ہمیں سچ میں یہ بات نہیں معلوم تھی کہ آپ ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور مدینہ منورہ آنے کا ہمارا یہ مقصد تھا کہ ہمارے جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہیں، ہم بہت ہی زیادہ غریب ہیں، ایسے میں ہم آپ سے مدد مانگنے آئے تھے۔ پیارے دوستو، جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو سنا تو فرمایا، کل میرے دربار میں آ جانا، جو بھی تمہاری حاجت ہے سب پوری ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو دوستو، یہ ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان، جو لوگوں کی مدد کرنے کے لیے سادگی کو پسند کرتے ہیں، تاکہ لوگوں کو اس چیز کا احساس نہ ہو سکے کہ وہ غریب ہیں اور ان کی زندگی پریشانی میں گزر رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تو یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی سے کہا، آج میرا حلوہ کھانے کا من کر رہا ہے، تو آپ کی بیوی نے کہا، جو مال غنیمت میں سے ہمیں ملتا ہے وہ بہت تھوڑا سا ہے، ایسے میں گزارا کرنا مشکل ہے، تو ایسے میں آپ کے لیے حلوہ کیسے بناؤں؟ تو یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھے تو آپ کی بیوی نے کھانے کے ساتھ حلوہ بھی لے کر آئیں۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حلوے کو دیکھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے اور آپ نے حلوہ کھایا، لیکن حلوہ کھانے کے بعد آپ نے اپنی بیوی سے یہ بات کہی کہ مال غنیمت میں سے ہمیں اتنا تھوڑا سا ملتا ہے کہ ہمارا گزارا ہو جائے، تو آج یہ حلوہ کیسے بنا؟ تو یہ بات سننے کے بعد آپ کی بیوی جو تھیں وہ یہ بات کہیں۔ جب آپ نے یہ بات کہی، آپ کا حلوہ کھانے کا من ہے، تو تبھی سے میں نے یہ بات ٹھان لی تھی، اور جب میں آٹا گوندتی تو میں ایک مٹھی آٹا الگ کر لیتی، اور جب میں آٹا چالتے وقت روز آنا تھوڑا سا آٹا نکال لیتی، اور جب ایک مقدار میں یہ جمع ہو جاتے تو اسے بازار میں بیچ آتی اور اس کے بدلے میں چینی خرید لاتی۔ اور پھر جب میں نے ایسا ہی کیا اور پھر اس کے بعد میں نے آپ کو حلوہ بنا کر کھلایا۔ پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے جہاں پر مال غنیمت کو بانٹا جاتا ہے، اور جو مال غنیمت کو بانٹ رہا تھا ان سے کہا کہ ہمارے آٹے میں سے جو ہمیں آٹا ملتا ہے اس میں سے ایک مٹھی آٹا اور کم کر دیا کرو، کیونکہ اتنے میں ہی ہمارا گزارا ہو جاتا ہے۔
تو دوستوں دیکھا آپ نے عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو آدھی دنیا کے بادشاہ ہیں، پر ان کی زندگی ایک دم سادی تھی، یعنی وہ اپنی زندگی کو ایک دم سادگی کے ساتھ گزارا کرتے تھے۔ تو دوستوں یہ ویڈیو آپ کو اور یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا، آپ کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔